السلام علیکم معزز سامعین، آج کا ہمارا ٹاپک انسانی فطرت اور ان کی نفسیات کے بارے میں ہے۔ انسانی نفسیات کو جاننا بیحد ضروری ہے۔ انسان کچھ عادتوں اور ڈی این اے کا مجموعہ ہے۔ انسان واحد مخلوق ہے جو اس دنیا میں آنکھیں کھولنے کے بعد ہی سب کچھ جانتا ہے، جبکہ دوسری طرف جانور چرند پرند میں قدرت نے سسٹم فٹ کیا ہے کہ انہوں نے دنیا میں کیسے رہنا ہے۔ مثلاً مچھلی کو تیرنے کے لیے کسی انسٹیٹیوٹ سے کورس نہیں کرنا پڑتا۔ معزز سامعین، اپنے موضوع کا آغاز کرتا ہوں۔ ڈپلومیٹک مائنڈ سیٹ۔ ایسے انسان کبھی بھی دو ٹوک بات نہیں کریں گے۔ فطرتاً ان کا رویہ محبت والا ہوتا ہے، جو کسی کی دل آزاری نہیں چاہتے۔ میانہ ذہن کے مالک ہوتے ہیں، ہر بات کو عقلی طور پر سوچنے کے عادی ہوتے ہیں، اور بعض اوقات ان کی یہ عادت غیبت چغلی کی شکل بھی اختیار کر جاتی ہے۔ کنٹرولنگ اینڈ پوزیسو مائنڈ سیٹ۔ اس طرح کے لوگ صرف اپنی بات کو مد نظر رکھتے ہیں، ٹیم ورک جیسی کوئی بات ان میں نہیں ہوتی۔ ڈکٹیٹر مائنڈ سیٹ کے مالک ہوتے ہیں، کوئی ان کو سمجھانے کی کوشش کرے تو ان کی بات کاٹ کر اپنی بات کو سمجھاتے ہیں۔ ایسے انسان میں فلیکسیبلٹی نہیں پائی جاتی۔ ایسے انسان زیادہ تر چڑچڑے پن کی کیفیت میں رہتے ہیں۔ سینسٹیوٹی مائنڈ سیٹ۔ ایسے فرد ہر بات کو باریکی سے دیکھنے کے عادی ہوتے ہیں، اور بعض اوقات یہی عادت ان کو منفی بنا دیتی ہے۔ ایسے فرد اپنی ذات پر کسی قسم کی تنقید برداشت نہیں کرتے، اور یہی عادت ان کو مضبوط بننے سے روکتی ہے۔ حساس ہونے کی وجہ سے اپنا تن من کسی پر نچھاور بھی کر دیتے ہیں، اور بعض اوقات یہی عادت ان کو کرمنل بنا دیتی ہے۔ اور اگر یہ لوگ اپنی حساسیت کو اسٹریٹ ڈائریکشن دیں تو کسی تخلیقی کام میں اپنا نام بنا سکتے ہیں۔ ایموشنل انٹیلیجنس مائنڈ سیٹ۔ ایسے لوگ وقت، جگہ اور سسٹم کے مطابق بات کر کے فوائد حاصل کرتے ہیں۔ مثلاً ایک انسان اپنی بات کو زبردستی منوانے کا قائل ہو، تب ایسے لوگ ایموشنل انٹیلیجنس سے کام لیتے ہیں اور کام نکلوا لیتے ہیں۔ ایسے لوگوں میں اکثر مطلب پرستی کا عنصر پایا جاتا ہے۔ لیڈر اینڈ ٹیم ورک مائنڈ سیٹ۔ ایسے افراد کسی بھی ڈیفنس ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ کے طور پر کام کرنے کے حقدار ہوتے ہیں۔ ان میں ورکرز کو مینج کرنے کا ہنر آتا ہے۔ یہ لوگ کسی بھی ٹیم ممبر کی حق تلفی کی بغیر کام کو سر انجام دیتے ہیں۔ درویش صفت قسم کے یہ افراد دوسروں کی ضروریات اور اپنے کام کو بھی حسن اسلوبی سے پورا کرنے کے قائل ہوتے ہیں۔ موٹیویشن مائنڈ سیٹ۔ یہ لوگ دوسروں میں بے پناہ جرأت پیدا کرتے ہیں، ہمت دیتے ہیں آگے بڑھنے کی، اور اپنی بات کو کنونس کرنا، دوسروں کو عمل کرنے پر مجبور کر دینا شامل ہے۔ لیکن دوسری طرف ایسے لوگ اپنی باتوں کو عملی شکل لانے میں ناکام ثابت ہوئے ہیں۔ چاہے یہ لوگ خود کوشش بھی کریں تب بھی پوری طرح عمل نہیں کر پاتے۔ جیسا کہ آپ سیاستدانوں کو لے لیجئے، اپنی تقاریر سے مجمع کا مائنڈ سیٹ بدل کر رکھ دیتے ہیں، لوگوں کو تحریکوں میں تقسیم کر دیتے ہیں، اور دوسری طرف مذہبی علماء اپنی تقریروں سے نادان عوام کو فرقوں میں تقسیم کر دیتے ہیں۔ اسٹریٹ فارورڈ مائنڈ سیٹ۔ ان لوگوں کا نعرہ ہوتا ہے کہ ہم تو سچ یا سچائی کے پجاری ہیں۔ معزز سامعین، آپ کو ایسے لوگ بہت ملیں گے جو کہتے ہیں ہم تو سچ بولتے ہیں، پتہ نہیں کیوں لوگ ہم سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ در حقیقت ایسے لوگ سچائی کے نام پر دل آزاری کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ جس نے کسی کو مجمع میں سمجھایا یا اصلاح کی، گویا اس نے مزید اس شخص کو بگاڑ دیا، اور جس نے تنہائی میں اس شخص کی عیب بتلائے، گویا اس نے اصلاح کی۔ معزز سامعین، تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے، بلکہ تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے۔ یہ تب ہی ممکن ہے جب دوسرا آپ کے الفاظوں اور جملوں کو قبول کرنے کے موڈ میں ہو۔ ریٹرن بیک مائنڈ سیٹ۔ بعض لوگ احسان جتانے کی خامی میں مبتلا ہوتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے جیسی نیت ویسا عمل۔ بعض لوگ کسی کی مدد اس وجہ سے ہی کرتے ہیں کہ دوسرا فرد ان کے دباؤ میں رہے، ان کی باتوں کو مانے۔ خدا ترسی ان میں برائے نام ہوتی ہے۔ یہ نیکی کو سود کی شکل میں دیکھتے ہیں کہ دگنا ہو کر ریٹرن ملے۔ ٹیمپوریری مائنڈ سیٹ۔ ایسے افراد اپنے معاملات زندگی کو عارضی نظر سے دیکھنے کے عادی ہوتے ہیں۔ لین دین کا معاملہ ہو یا محبت کا، ہر ایک مسئلے کو عارضی نظر سے دیکھنے کے عادی ہوتے ہیں، اور زمانے میں چالاک ہوشیار کے لقب سے مشہور ہو جاتے ہیں۔
ایسے افراد کی فطرت انہیں وقتی فائدہ تو دیتی ہے، لیکن مستقبل ان کا بے روشن ہی ہوتا ہے۔ زمانے میں ان کی وقت کم ہی ہوتی ہے۔ ان کی اس فطرت کی بنا پر لوگ ان پر اعتبار کم ہی کرتے ہیں۔ معزز سامعین، آپ ان تمام مشاہدات کی بنیاد پر آپ انسانی فطرت شناسی کا علم حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے معاملات زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے میری اور آپ کی اصلاح فرمائے، آمین۔ معزز سامعین، میری اس ویڈیو کو لائک شیئر کر کے حوصلہ افزائی کیجیے گا اور اپنے میزبان عدیل زاہد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔